نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبہ وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر کام میں تیزی منصوبے میں جنوبی پنجاب کے مزید دو شہروں کو شامل کرنے کا فیصلہ ڈیرہ غازی خان اور مظفر گڑھ میں بھی نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے کے تحت گھر بنیں گے پنجاب کے 10 شہروں کو پہلے ہی منصوبے میں شامل کیا جا چکا ہے لاہور قصور سیالکوٹ جہلم بہاولپور ان 10 شہروں میں شامل لیا ملتان وہاڑی رحیم یار خان اور گوجرانوالا بھی پہلے سے منصوبے میں شامل پنجاب کے شہر فیصل آباد میں منصوبے کا پائلٹ پروجیکٹ جاری ہے ہاؤسنگ ٹاسک فورس اور پنجاب حکومت کا منتخب شہروں میں سائٹ وزٹ کا فیصلہ وزیر ہاؤسنگ پنجاب میاں محمود رشید کا کہنا ہے کہ اگلے ہفتے ٹیم ان شہروں کا وزٹ کرے گی